خطبہ نمبر 81، آپ علیہ السلام کا ارشاد گرامی زہد کے بارے میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایہا الناس، زہد امیدوں کے کم کرنے، نعمتوں کا شکریہ ادا کرنے اور محرمات سے پرہیز کرنے کا نام ہے۔ اب اگر یہ کام تمہارے لیے مشکل ہو جائے تو کم از کم اتنا کرنا کہ حرام تمہاری قوت برداشت پر غالب نہ آنے پائے، اور نعمتوں کے موقع پر شکریہ کو فراموش نہ کر دینا کہ پروردگار نے نہایت درجہ واضح اور روشن دلیلوں اور حجت تمام کرنے والی کتابوں کے ذریعے تمہارے ہر عذر کا خاتمہ کر دیا ہے۔